अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अकाबला की न्यू एपिसोड के साथ हाजिर हूँ। तो चलिए सुनते हैं कि आगे अकाबला में क्या हुआ। इससे पहले कि मैं अपनी कहानी का आगाज करूँ, आप सबसे दरख्वास्त है कि मेरे चैनल हॉरर उर्दू पॉइंट को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जब भी मैं न्यू वीडियो अपलोड करूँ आपको फौरन इसका नोटिफिकेशन मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं अकाबला की नई एपिसोड। वो कुछ देर तक रक्स के से अंदाज में दीवानावार कमरे में घूमता रहा, जैसे ये अमल किसी इबादत का हिस्सा हो। फिर वो तेज से कूदते हुए तश्त की जानब बढ़ा और जुबान निकालकर बेताबाना मशरूब चाटने लगा। इस खूंखार बंदर के मुंह से अजीब किस्म की आवाजें निकल रही थी। जमीन पर कोई कतरा बाकी नहीं रहा तो इसने जमीन पर लोट लगाना शुरू कर दिया। इस वक्त मेरे जहन में ख्याल ने सर उभारा कि कहीं मुझसे गलती तो सरदर्द नहीं हो गई। वो जाम जो बतौर खास मेरे लिए तैयार किया गया था, उससे मैंने काहू को पेश करके देवताओं की हरमत को कोई जिक तो नहीं पहुंचाई। बंदर उछल रहा था और मैं अपनी पेशकश पर नादिम हो रहा था। अचानक मेरे सामने एक शख्स अंधेरे की ओर से नमदार हुआ। वो जिस तरफ से आया था वहां की मशलें दम तोड़ चुकी थी और दूसरी मशलें रोशन थी। जजीरा तोरी के मोज़ सरदार, काहू तुम्हारा एहसान मंद है, उसे अपने अहद की जुबान याद है। मैंने गौर से उसे देखा। मेरी नजरों के सामने एक मोमर दराज रेश हबशी बरहना बदन के साथ खड़ा था। उसके चेहरे की झुर्रियों से तजर्बे नुमाया थे। उसके अंदाज में वकार और लहजे में दबदबा था। वो मकामी जुबान में किसी कदर लर्जिश के साथ मुझसे मुहातिब था। इसकी निगाहों में मकनातीसी कशिश और संजीदगी मौजूद थी। वो कोई मजहबी पेशवा लग रहा था। चंद साली देखकर साफ अंदाजा होता था कि इसने जमाने देखे हैं। वो कोई मुदब्बर और ज़हीन शख्स है। समुराल की तरह इसके जिस्म पर भी दरिंदों और परिंदों की अजीब अशकाल मुख्तलिफ रंगों से बनी हुई थी। मैं हैरतों में गर्क था। इस हबशी नवारा ने भारी भरकम आवाज में कहा, जाबर बिन यूसुफ, तुमने काहू पर एक अजीम एहसान किया है। हर चंद काहू तुम्हारे एहसान का सजावार नहीं था। अगर तुम मुझे अपना बचा हुआ मशरूब इस्तेमाल करने की इजाजत न देते तो मेरी रूह इसी बंदर के जिस्म में मुकीद रहती। इस वक्त तुम्हारे सामने उछल कूद कर रहा है। मैं तुम्हारे इंतजार में था मोज़ेज़ सरदार। मुझे मालूम था कि तुम मुझे इजाजत दे दोगे। तुम्हारी रूह? मैंने हैरत से पूछा, क्या तुम कोई रूह हो? हाँ, मेरा कोई जिस्म नहीं। ये जिस्म जो तुम्हें नजर आ रहा है, इसका बोझ इस जमीन पर नहीं है। अब मैं सिर्फ एक हेवला हूँ। जिस्म एक लफानी चीज है। ये हेवला तुम्हारी नजर का फ्रेब है। इसने पुरस्कार अंदाज में कहा। तुम एक रूह हो? मैं एक रूह से हम कलाम हूँ। मैं तुम्हारा जिस्म छूकर इसकी तस्दीक करना चाहता हूँ। मैं अपना तजस्सुस छुपा ना सका। मैंने झपट कर उसे दबोचना चाहा। मेरे हाथ खला में मोलक हो गए और फिर अपनी जगह वापस आ गए। मैं इसका जिस्म नहीं छू सका था। हैरत से मैं अपनी जगह साकत हो गया। तुम मुझे छू नहीं सकते, ये मेरी आमादगी पर मुनस्सर है, उसने उदासी से कहा। मगर तुम्हें यहाँ किसने मुकैद किया? मैंने मुस्तरिब होकर पूछा। आह सईदी जाबर, ये एक तवील दास्तान है। मुझे अपनी जुबान बंद रखनी होगी। हर चंद के मैकरू हूँ और मेरा रिश्ता इस जहां से मुनकता हो चुका है। लेकिन मुकद्दस अकाबला ने आसमानों में जाने से पहले मेरी रूह कैद कर ली थी, क्योंकि मैं इसी का मुस्तहिक था। मैं किसी जमाने में इस अजीम शान सल्तनत का एक बरगजीदा शख्स था। कौन था जो मेरे अहकाम के सामने सरताबी की जरूरत करे? मैं रूहानी इल्म का माहिर इस पुरसरार जमीन में मुकद्दस अकाबला के बाद स्याह सफेद का मालिक था। मेरी ये बर्तरी मुझे मेरे मनसब से मरहूम कर मेरी ये बर्तरी मुझे मेरे मनसब से महरूम कर गई। मेरा इल्म मुझे खा गया। मेरा तदब्बर मुझे चाट गया। मैंने जो कुछ सोचा था वो गलत सोचा था। मैंने जो कुछ कहा था वो गलत कहा था, और मुझे अपना जिस्म छोड़ना पड़ा। और यूं मैं अपनी रूह भी इसके जाहो जलाल, इसके ताब की जद से न बचा सका। इसने मुझे एक बंदर के जिस्म में कैद कर दिया। काहू एक लम्हे को रुका, फिर इसने दोबारा कहना शुरू कर दिया। सईदी जाबर, तुम इन होलनाक मसायब का तस्वर नहीं कर सकते जिनसे मेरी रूह दोचार रही है। मैं इसकी खुशनुदी हासिल करने के लिए एक जमाने से इसके और इससे करीब हर शख्स के इशारों पर अपना सर झुकाता रहा हूँ। आज मेरी जदोजहद की तकमील हुई और मुझे आज़ादी नसीब हुई। जो सजाएं मेरे मकसूद में लिख दी गई थी, मैं इनसे गुजर चुका हूँ। मुझे मालूम था कि तुम मेरी निजात का बायस बन सकते हो। मैं जजीरा बागबा के अंधेरों में तुम्हारी आमद का मुंतजिर था, और वो मेरे पीछे था। आखिर तुम आ गए और मेरी तवक्को के मुताबिक तुम्हें देवताओं का जाम पेश किया गया। मेरी जिल्लत और हवारी के दिन गए। मैंने कालारी जैसे कमतर दर्जे के सरदार के यहाँ अजियत के दिन गुजारे। मैं एक हकीर बंदर के नातवा जिसमें मबहूस था। अकाबला की सल्तनत के एक बड़े शख्स को मरने के बाद भी सुकून नहीं मिला। मेरी कोशिश होगी ए मोज़ेज़ सरदार कि मैं तुम्हें बलाओं से दूर रखूं। तुम्हें जिस वक्त मेरी जरूरत हो मुझे याद कर लिया करो। लेकिन एक बात याद रखना, जहां इसके मुकद्दस कवानीन आड़े आ जाएंगे, जहां मैं ये महसूस करूंगा कि तुम्हारी आनत मिली मुनासिब नहीं है, और जहां मुझ पर पाबंदी आयद कर दी जाएगी, वहां मैं तुम्हारी आनत नहीं कर सकूंगा। और सुनो, अगर तुमने मेरी रूह की आज़ादी का जिक्र किसी और से किया तो मैं कभी तुम्हारी मदद को नहीं आऊंगा फिर तुम मुझे कभी ना पा सकोगे, और मैं हमेशा के लिए जमीन को हैराबाद कह दूंगा। मैं इसकी बातें तजस्सुस, हैरत और इश्तियाक से सुन रहा था, और इसे बहुत कुछ पूछने, बहुत कुछ जानने का ख्वाहिशमंद था, लेकिन मेरे सवालात नजरअंदाज करके अपनी बात कहने पर ही इक्तफा करता था। मैंने फिर इसे तराम की मौत का सबब जानना चाहा, और फिर गड़बड़ा गया। मैंने काबला की सल्तनत, इसकी सल्तनत के इसरार, काहन आज़म समुराल और अपने मुस्तकबिल के बारे में सवालात किए।
اس نے کوئی واضح جواب نہیں دیا۔ مجھے احساس ہوا کہ ایسے سوالات مجھے سرے سے کرنے ہی نہیں چاہیے۔ اس کی باتوں سے اتنا اندازہ ہوا کہ وہ کسی زمانے میں اقابلہ کی حکومت کا ایک صاحب اثر شخص تھا، جو اپنی طاقت اور اثر کے سہرے میں کوئی نادانی کر بیٹھا اور نتیجتاً عذاب کا شکار ہو گیا، یہاں تک کہ مرنے کے بعد اس کی روح بھی قید کر لی گئی۔ میں اس کا چہرہ دیکھ رہا تھا اور مجھے اس بات کی خوشی تھی کہ جزیرہ باغبا میں ایک پرسرار قوت کی آنت مجھے حاصل ہو گئی، حالانکہ مجھے اس سے کوئی زیادہ توقع نہیں تھی، اس لیے کہ اس نے میری مدد کرنے کی بجائے اس لیے کہ اس نے میری مدد کرنے کے لیے اپنی حدود و شرائط کا ذکر تفصیل سے کر دیا تھا۔ میں صرف ایک چیز پوچھتا ہوں مزد کاہو، تم نے اپنے طور پر یہ پیشکش کی ہے کہ تم مسائل میں میرا ساتھ دو گے۔ میں جاننا چاہتا ہوں کہ جزیرہ باغبا میں مجھے کس قسم کے حالات سے سابقہ پڑے گا، میں کب تک یہاں رہوں گا؟ میں نے اسے متاثر ہو کر کہا، تاریخ براعظم کے سرار میری نظر سے پوشیدہ نہیں ہے، مجھے معلوم ہے تمہیں یہاں کیوں بھیجا گیا ہے۔ تمہیں اس تربیت گاہ میں جن حالات سے دوچار ہونا ہے وہ بھی میرے علم میں ہے، لیکن جسے بتانا اسے مقصود نہیں، اسے میں کیسے بتا سکتا ہوں؟ اس علاقے کی روحیں اس کی برتری کی قائل ہیں۔ مجھے افسوس ہے میرے محسن کہ میں تمہیں پیش آنے والے واقعات سے باخبر نہیں کر سکتا، لیکن ایک مشورہ ضرور دے سکتا ہوں کہ جن اللہ اوصاف سے تم نے اس علاقے میں اپنے لیے کوئی جگہ بنائی ہے انہیں مت چھوڑنا۔ اس نے بے نیازی سے کہا، میرے ذہن پر دھند چھائی ہوئی ہے، میں ہر چیز جاننے کا خواہش مند ہوں۔ میں نے بے چینی سے کہا، دھند صاف ہو جائے گی، اس نے مختصراً جواب دیا۔ میں اپنے ہندی دوست سرنگا کے بارے میں اگر کچھ جاننا چاہوں تو؟ میں نے جھجکتے جھجکتے پوچھا۔ سرنگا؟ کاہو کا لہجہ سرد ہو گیا۔ سرنگا وہ ہندی بوڑھا؟ پر جابر بن یوسف الباقر، اس سرزمین پر صرف مقدس قابلہ کی حکمرانی ہے، یہاں کسی اور کی برتری کا تصور کرنا جرم ہے۔ اگر امان چاہتے ہو تو صرف اس کی طرف رخ کرو، اگر زندہ رہنا چاہتے ہو تو سوچنا بند کر دو۔ یہ کیوں ہوتا ہے تمہاری سمجھ میں نہیں آئے گا، اسے سمجھنے کے لیے اس کا قرب اور اس کے انصاف و اکرام کا سایہ ہونا ضروری ہے۔ کاہو مجھے اس کا احساس ہے، میں سب کچھ بھول چکا ہوں، اب صرف ایک ہی خواہش ہے کہ میں نے چھت کی طرف گھورتے ہوئے نشیلے لہجے میں کہا، اس کا حصول بس پھر موت میں ہی پناہ ہے۔ جابر بن یوسف، میرے محسن، میں جا رہا ہوں، اس سے زیادہ گفتگو میرے لیے مہلک ہوگی، میری دعا ہے کہ دیوتا تم سے خوش رہیں۔ کاہو نے مجھے دعا دی اور مزید کچھ پوچھنے سے پہلے وہ اندھیرے کی اوٹ میں کہیں گم ہو گیا۔ وہ بندر ابھی تک ادھر ادھر دوڑ کر راستہ تلاش کر رہا تھا، راستہ بند تھا، ہر طرف پتھر کی دیواریں مجھے سخت آزمائش و ابتلا کا خوف دلا رہی تھی۔ روز ایک انکشاف ہوتا تھا اور روز اقابلہ کی طلب کے مقابلے میں مجھے اپنا قد کم ہوتا محسوس ہوتا تھا۔ ہر روز اس کی وسیع اور اس سلطنت کی عظمت و شوکت کا روپ مجھ پر پہلے سے زیادہ مسلط ہو جاتا تھا۔ جتنا منزل کے قریب جا رہا تھا منزل اتنی ہی دور معلوم ہوتی تھی۔ ایک بار میں نے سوچا مجھے اس کی طلب سے دستبردار ہو جانا چاہیے، وہاں تک پہنچنے میں میرے بال سفید ہو جائیں گے اور میرے جسم پر کھال لٹکنے لگے گی، لیکن اس کی طلب سے دستبردار ہونا میرے امکان میں نہیں تھا۔ اس کا احساس مجھے جوان رکھتا تھا، وہ میرا حوصلہ تھی۔ چاروں طرف سے بند اس کمرے میں مجھے تلخیوں اور اذیتوں کا احساس ہوا، لیکن میں نے سوچا یہ دیواریں گر جائیں گی، کوئی آئے نہ آئے، ممکن ہے یہی میری قبر بن جائے۔ اس تنہائی کی طوالت کو دنوں اور گھڑیوں میں بیان نہیں کیا جا سکتا۔ روشنیوں کا نشیب و فراز وقت کا تعین کرتا ہے، یا پھر انسانوں نے اسے ناپنے کے لیے گھڑیاں ایجاد کر رکھی ہیں۔ اس کمرے میں ایسی کوئی چیز نہیں تھی، یہاں یکساں روشنی تھی، مجھے کوئی اندازہ نہیں کہ کس قدر وقت بیت گیا۔ یہاں کئی دن، میرا خیال ہے 3-4 دن میری کمر دکھنے لگی اور میرے معدے میں کھولن ہونے لگی تھی۔ بندر بھی نیم مردہ ہو چکا تھا، بھوک کی شدت سے ہم دونوں شاید ایک دوسرے کی موت کے منتظر تھے۔ نہ پانی تھا نہ غذا، جتنا وقت گزرتا جا رہا تھا جس میں اینٹھن شدید ہوتی جاتی تھی۔ مجھے یہ یقین ہو چلا تھا کہ میں نے کاہو کی مدد کر کے دیوتاؤں کی منشا میں مداخلت کی ہے اور مجھے اس زندہ میں اس کی سزا مل رہی ہے۔ میں نے خود پر لان تان کی، پتھروں کی دراڑوں میں بار بار اٹھ کر راستہ تلاش کرنے کی کوشش کی، لیکن وہاں تو ہر طرف پتھر تھے، سنگین دیواریں، ایک دردناک موت میرے تصور میں گھوم رہی تھی۔ یہاں پڑے پڑے ایک دن میرے اعصاب جواب دے جائیں گے اور میں ہڈیوں کے پنجے کی شکل میں تبدیل ہو جاؤں گا۔ میری بے احتیاطیوں نے آخر مجھے اپنے انجام تک پہنچا دیا۔ مجھے اپنے آپ پر ہنسی آ گئی تھی، میں کتنا بڑا احمق تھا۔ بے تربے مصائب جھیلنے کے بعد بھی میں نے کچھ حاصل نہیں کیا تھا۔ میں نے کیوں آسمان پر پہنچنے کی کوشش کی تھی، جبکہ مجھے اس بات کا بخوبی اندازہ ہو چکا تھا کہ یہ فسوقار لوگوں کی بستی ہے، یہاں کے انسان مختلف ہیں، ان کے رسم و رواج جدا، ان کے طور اور ان کے توار سربستہ اسرار ہیں۔ اس تصور کے ساتھ میں اپنے حواس کھو بیٹھا۔ وہ بندر میرے قریب آیا، اس نے میرے قریب خود کو گرا دیا، شاید اسے یقین ہو گیا تھا کہ میں اب اس کے لیے کوئی خطرہ نہیں بن سکتا۔ میں نے اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر، ہم دونوں پھر غافل ہو گئے۔ ہمیں معلوم نہیں کتنا وقت گزرا، جب پتھروں میں گرج سی پیدا ہوئی تو میں نے نقاہت سے آنکھیں کھول دی۔ سامنے کابالو کھڑا تھا، اسے دیکھ کر مجھے ہنسی آ گئی۔ ایک بے بس انسان کے ساتھ یہ کیسا دلچسپ مذاق ہو رہا تھا۔ کابالو کے انداز سے بے نیازی ظاہر ہوتی تھی، وہ میری ابتر حالت سے قطعی متاثر معلوم نہیں ہوتا تھا۔ کیا موت کا حکم سنانے آئے ہو؟ میں نے تنزن کہا، مجھے نہیں معلوم، ممکن ہے تمہارے لیے موت کا فیصلہ کر دے، یہ اس کے اختیار میں ہے، یہاں کی ہر چیز اس کے اختیار میں ہے۔ اس نے مجھے حکم دیا کہ میں تمہیں اس کے پاس لے چلوں۔ کابالو نے بیزاری سے کہا۔ میں نے اپنا منتشر جسم اکٹھا کیا اور اپنے رفیق بندر کو گود میں اٹھائے خاموشی سے اس کے ساتھ ہو لیا۔ اس مرتبہ بھی کابالو نے ایک عمل سے میری بینائی معطل کر دی تھی۔ کابالو مجھے ساتھ لیے ہوئے چلا، میں آگے ہی بڑھتا گیا جیسے اس کمرے میں کوئی دیوار نہ ہو۔
نہ کوئی دروازہ کھلنے کی آواز آئی، نہ کوئی دیوار ہٹنے کی آہٹ ہوئی۔ آگے چل کر میں نے محسوس کیا کہ میں کمرے سے باہر آ چکا ہوں۔ درختوں اور پتوں کی خوشبو نے میرے نتنوں میں داخل ہو کر مجھے دوبارہ زندگی کا احساس دلایا۔ میں نے بندر کو چھوڑ دیا، وہ بھی میری طرح بھوکا تھا، اس لیے نہ جانے کس طرف ہو لیا۔ میں اس کے ساتھ چلتا رہا، ٹھوکریں کھاتا اور جھجلاتا ہوا۔ تمہاری منزل آ گئی ہے موزے سردار۔ کابالو کے مخاطب ہوتے ہی میری بینائی واپس آ گئی۔ میں غار کے دہانے پر کھڑا ہوا تھا، اسی طرح اندھیرا تھا جیسے برسات کی رات میں کالے بادل۔ اس اندھیرے میں یوں بھی میں کچھ نہیں دیکھ سکتا تھا، نہ جانے کابالو نے کس مصلحت کے تحت میری بینائی معدوم کر دی تھی۔ عظیم لوکاسا کے حضور پہنچنے سے پہلے یہ بات یاد رکھو کہ وہ سخت گیر طبیعت کا مالک ہے، وہ اصولوں کا پابند ہے۔ لرزشیں برداشت کرنا اس نے سیکھا ہی نہیں۔ اسے تربیت حاصل کرنے والے افراد کی خودسری سے سخت نفرت ہے۔ میں نے اس کی باتوں پر کوئی توجہ نہیں دی۔ قرب و جوار میں گھنے جنگلات محسوس ہوئے تھے، کابالو غائب ہو چکا تھا۔ میں نے ایک ثانیے کے لیے کابالو کی ہدایتوں پر غور کیا، پھر بے جھجک غار میں داخل ہو گیا۔ غار کا دہانہ تنگ اور راستہ پر پیچ تھا۔ مجھے کوئی 10 منٹ تک اپنا سفر جاری رکھنا پڑا۔ اس کے بعد میں ایسے کشادہ اور روشن کمرے میں پہنچ گیا جہاں اعلیٰ قسم کا ساز و سامان بڑے سلیقے سے سجا ہوا تھا۔ وہ کمرہ مجھے کسی قدیم بادشاہ کا ملاقاتی کمرہ لگ رہا تھا۔ تمام چیزیں پتھر کی بنی ہوئی تھیں، دیواروں پر عجیب و غریب شکلوں کے انسان بنے ہوئے تھے۔ فرنیچر پرانے طرز کا مگر مصر کی قدیم تہذیب کا معلوم ہوتا تھا۔ میں کمرے کی دیواروں پر منقش تصویریں دیکھ رہا تھا۔ ایک تیز آواز میری محویت کے فسوق کا شرازہ منتشر کرتی ہوئی ابھری۔ تو وہ تم ہو؟ میں نے گھوم کر اس سمت دیکھا جدھر سے آواز آئی تھی۔ ایک پستہ قد گھٹے ہوئے جسم کا حبشی تیکھی نظر سے میرا جائزہ لے رہا تھا۔ وہ صورت شکل کے اعتبار سے کسی بے رحم جلا سے کم نہیں تھا۔ اس کی آنکھوں سے صفاقی اور درندگی ٹپکتی تھی۔ اس کے جسم پر جانوروں کی شکلیں اور بیل بوٹے بنے ہوئے تھے۔ گلے میں مالائیں مردہ جانوروں کی کھوپڑیاں اور کڑے لٹک رہے تھے۔ اسے دیکھ کر ایک لمحے میں یہ اندازہ ہو جاتا تھا کہ وہ کوئی آسان آدمی نہیں ہے، اس سے محتاط گفتگو کرنی چاہیے۔ پہلی نظر میں اس نے مجھے خاصا دہشت زدہ کر دیا تھا، لیکن اپنی ناتوانی نقاہت اور حیثیت نظر انداز کر کے میں نے اطمینان سے کہا، میرا نام جابر بن یوسف الباقر ہے۔ مقدس قابلہ نے مجھے خاص تربیت کے لیے بھیجا ہے۔ میں جزیرہ توری کے ایک قبیلے کا سردار ہوں اور جزیرہ باغبان کے ناظم اعلیٰ سے کچھ حاصل کرنے آیا ہوں۔ اگر میرا اندازہ غلط نہیں ہے تو میں اس وقت جزیرہ باغبان کے ذی مرتبہ ناظم اعلیٰ لوکاسا کے روبرو کھڑا ہوں۔ تم مہذب دنیا سے تعلق رکھتے ہو؟ او، تم وہاں کے ایک فرد ہو؟ تم میرے لیے ایک دلچسپ آدمی ثابت ہو گئے۔ مستقد حبشی نے میرے مہذب طرز گفتگو پر اپنی تلخ اور دشت آواز سے پانی پھیر دیا۔ میں اپنے ماضی سے رشتہ منقطع کر چکا ہوں، اب میں یہیں کا ایک فرد ہوں۔ صرف میرا نام پرانا ہے، لیکن نام سے کیا ہوتا ہے؟ میری کوشش ہوگی کہ تمہارے ایک اچھے شاگرد کی حیثیت سے میں یہاں سے جاؤں۔ اس کا لہجہ مجھے گراں گزرا تھا، لیکن میں نے محتاط آواز میں کہا، کیا میں دوبارہ یہ دریافت کروں کہ میں مقدس لوکاسا سے منکلم ہوں؟ دوبارہ اندازہ ٹھیک ہے، لیکن تمہیں اپنا منصب اس وقت تک کے لیے بھول جانا ہوگا جب تک تم جزیرہ باغبان پر ہو۔ یہاں لوکاسا رہتا ہے، یہاں لوکاسا کا حکم چلتا ہے، لوکاسا یہاں کا حکمران ہے، اس نے رونت سے کہا۔ میں تربیت گاہ کے آداب سے واقف نہیں ہوں، میں نے سنجیدگی سے جواب دیا۔ تاہم مقدس لوکاسا کی خوشنودی میرے لیے باعث افتخار ہوگی، میری مشکلیں آسان ہو جائیں گی۔ ممکن ہے تم یہاں سے واپس ہو جاؤ اور ممکن ہے تم یہاں سے کبھی واپس نہ جاؤ۔ اس کے جملے سے میں تھرا گیا۔ یہ سب کچھ تم پر منحصر ہے۔ اس عظیم و برتر ہستی نے تمہیں یہاں بھیجا ہے جو سب سے محترم ہے، لیکن یہاں بھیجنے سے پہلے اس کا مقصد بجز اس کے کچھ نہیں ہوتا کہ اس تربیت گاہ میں آدمی کی سخت آزمائش کی جائے۔ یہاں تمہارا بدن تپ کر جھلس بھی سکتا ہے اور تم اپنے لیے ایک نئی زندگی تحلیق کر سکتے ہو۔ مجھے یقین ہے میرے پاس لانے سے قبل میرے آدمیوں نے تمہیں میرے بارے میں بہت کچھ بتا دیا ہوگا۔ مجھے جھوٹ، غلطی اور حماقت سے نفرت ہے، ان کی سزائیں میرے ہاں بہت شدید ہے۔ میں اپنے علاقے میں دوسرے علاقے کے افراد کی آمد پسند نہیں کرتا، لیکن تم اس سے مستثنا ہو کیونکہ تم خود نہیں آئے ہو۔ اس کے لہجے سے مجھے بے حد الجھن ہوئی۔ یہ بڑبولا شخص مجھے کسی طور اچھا نہیں لگا۔ کوئی اور موقع ہوتا تو میں اسے نپٹنے کی کوشش کرتا، اس کے لیے میرے دل میں ایک کینہ پیدا ہو گیا۔ یہ حقارت اور نفرت کا لہجہ اس کے لیے تکبر اور بے رحمی کا غماز تھا۔ میں نے تمہاری اطاعت کا فیصلہ کر لیا ہے۔ میں کوشش کروں گا کہ تمہیں مجھ سے کسی قسم کی شکایت نہ ہو، میں نے بے پرواہی سے کہا۔ یہاں آنے کے بعد ہی مجھے اندازہ ہو گیا ہے کہ مجھے کن سخت مرحلوں سے گزرنا ہوگا۔ پہلے ہی دن جزیرہ توری کے معزز سردار کی جو پذیرائی ہوئی اور اسے دیوتاؤں کے جام کے سوا ہر چیز سے محروم رکھا گیا، اسے بھوکا رکھا گیا، اس عمر نے مجھے احساس دلا دیا ہے کہ میرے آنے والے دن کتنے اذیت ناک ہوں گے۔ میں نے شکایتاً کہا، یہ آغاز ہے جزیرہ توری کے اجنبی سردار۔ میرا جواب سن کر اس کے چہرے کی رونق میں کئی گنا اضافہ ہو گیا۔ وہ خونی نظروں سے میری طرف گھورتا رہا جیسے ابھی مجھے زندہ ہضم کر لے گا۔ پھر اچانک اس نے اپنے دائیں ہاتھ کا انگوٹھا ایک خاص انداز سے بلند کیا۔ دوسرے ہی لمحے ایک جوان، شگفتہ اور گداز بدن لڑکی تیز تیز قدم اٹھاتی کمرے میں داخل ہوئی۔ اس نے اپنے ہاتھوں سے ایک تھال اٹھا رکھا تھا۔ تھال میں جو شے موجود تھی اسے بڑے بڑے پتوں سے ڈھانپ دیا گیا تھا۔ لڑکی لوکاسا کے قریب پہنچ کر کونشکے سے انداز میں ذرا سی خم ہوئی، پھر خاموشی سے 2 قدم ہٹ کر لوکاسا کے بائیں ہاتھ کی جانب کھڑی ہو گئی۔ تم بھوکے ہو جابر بن یوسف؟ اس نے کہہ لگا کر کہا، مگر تم کسی رعایت کی توقع مت کرنا، تمہاری حیثیت یہاں مہمان کی نہیں ہے۔ میں اپنی بھوک پر قابو رکھنا جانتا ہوں۔ میرے منہ سے یہ جملہ نکل گیا۔ اس نے میری چرب زمانی پر گور کر مجھے دیکھا اور زہر ہنس سے بولا،
जाबिर बिन यूसुफ, तुम्हें भूखा नहीं रहने दिया जाएगा। मैंने बतौर खास तुम्हारे लिए लीगू का तोहफा महफूज रखा है। लीगू क्या है? ये नाफरमानों और कजरो लोगों का नाम है जो किसी हुक्म की तामील में नाकाम हो जाते हैं। ये इन लोगों का लजीज गोश्त है जो जजीरा बागबान से फरार हासिल करके करीबी इलाके में घुस जाते हैं। जब इन्हें पकड़ लिया जाता है तो उनका लजीज गोश्त तकसीम कर दिया जाता है। इस गोश्त का जायका सबसे मुख्तलिफ होता है, नहायत लजीज। मैंने कुछ कहने की कोशिश की तो वो गरज कर बोला, नहीं, जब तक मैं बोलता रहूं तुम्हें जुबान हिलाने की इजाजत नहीं है। तुमने अपनी महजब दुनिया और जजीरा तौरी में अला दर्जे की ग़िज़ाएं खाई होंगी, लेकिन लीगू का जायका, ओह, इसका जायका तुम इसे नहीं भूलोगे। तुम्हारी इज्तिहा भी शदीद है, मैं तुम्हें दावत देता हूँ। लुकासा ने अपना बयान खत्म करके इशारा किया। लड़की एक बार फिर एहतरामन हम हुई, फिर इसने थाल पर से पत्ते हटा दिए। मुझे झुर्री आ गई। थाल में इंसानी जिस्म का गोश्त टुकड़ों की शक्ल में मौजूद था। मेरा जी उलटने लगा और उबकाई आने लगी। मैं अभी आने वाले लम्हात के बारे में सोच ही रहा था कि लड़की ने गोश्त का एक लोथड़ा थाल से निकालकर मेरी जानब इस तरह फेंका जैसे किसी भूखे कुत्ते के आगे बूटी का टुकड़ा फेंका हो। मैं एहतजाज करना चाहता था, लेकिन लुकासा ने इसकी मोहलत नहीं दी। वो बेरहमी से बोला, लीगू की तरफ से मुंह फेरने वाला लीगू जैसा मुजरिम होता है। आगे बढ़ो और इस नायाब तोहफे की सादत समेटो। मेरे लिए मुफर की कोई गुंजाइश नहीं थी। मैंने जबरन और कहरन गोश्त का वो लुथड़ा उठाया जिसके अंदर से बड़ी कराहियत अमेज बू फूट रही थी। मुझे ऐसा महसूस हो रहा था जैसे किसी भी लम्हे मेरा दम घुट जाएगा। एक तो इंसानी गोश्त और फिर ये तगय्यन इस वक्त मुझ पर क्या गुजरी थी इसका अंदाजा लगाना मुश्किल है। जहाज की तबाही के बाद लाइव बोट के तवील सफर के दौरान भूख से मजबूर होकर तुमगा ने एक शरीके सफर यहूदी को कत्ल करके इसका कच्चा गोश्त खाया था। तुमगा की देखा देखी दूसरे मुसाफिरों के साथ मैं भी यहूदी के जिस्म की बोटियां खाने पर मजबूर हो गया था। सिर्फ सरीता और सरंगा इस जुर्म से महफूज रहे थे। इसको जिंदगी बचाने का मसला दरपेश था, लेकिन इस वक्त हाली मैदा होने के बावजूद इंसानी को चबाना मेरे बस की बात नहीं थी। लोकासा से मेरी पहली मुलाकात ही नफरत और इकरार से शुरू हुई थी। मेरा इनकार उसे मेरे खिलाफ कोई भी फैसला करने पर उकसा सकता था, और क्या अजब था कि लोकासा के हुक्म की नाफरमानी मुझे बागी करार देने का सबब बन जाती और एक दिन मुझे भी लीगू की शक्ल में तब्दील कर दिया जाता। मेरे दिल की हालत नाकाबिले बयान थी। लोकासा बहुत इन्हमाक से मेरी एक एक हरकत का जायजा ले रहा था। गोश्त के तगय्यन से मेरा दिमाग फटा जा रहा था। दिल चाहा कि लीगू लुकासा के मुंह पर मारकर वहां से भाग निकलूं। ये जिंदगी की कैसी आरजू थी जो इंसानों के मुतगय्यन गोश्त के इस्तेमाल पर मुनहसर थी। फिर मैंने अपने दिल को समझाया, जाबिर बिन यूसुफ, तुम इंसान कहाँ रहे हो? ये तुम्हारा हुलिया, ये बरहंगी जिस्म पर नक्शो निगार, ये बड़े हुए बाल, तुमने इस इलाके में इंसानी खून पिया, तुमने अपने दोस्त का कच्चा गोश्त खाया, तुम वैशी हो, तुम एक जानवर हो। फिर ये इकरार क्यों? उठाओ ये पर्चा और अपने मैदे को दरिंदों की ग़िज़ा का आदी बना लो, और अपने मैदे को दरिंदों की ग़िज़ा का आदी बना लो। मेरा हाथ आहिस्ता आहिस्ता मुंह की जानब बढ़ने लगा। मुझे बयान करते हुए शर्म आती है कि मैं जमालो रनाई का मुझे ये बयान करते हुए शर्म आती है कि मैं जमालो रनाई का जोया, लताफत और नजाकत का लंबरदार, हसीन औरतों के लम्ब से ख्याल आराइयां करने वाला शख्स मैंने वो ग़िज़ा इस्तेमाल की। मेरा ज़हन मुझसे बिछड़ गया। मैंने नाक बंद की और बड़ी सूरत के साथ लीगू अपने मुंह में रख लिया। वो बर्दाश्त का इम्तहान था। गोश्त मुंह में रखने के बाद इतना कसीब नहीं था जितना बाहर से मालूम होता था, मगर मेरा ख्याल है मुझे ये जिक्र छोड़ देना चाहिए। लोकासा के चेहरे पर तगय्युर था। वो मुझे ताजुब खेज नजरों से देख रहा था। उसे शायद यकीन नहीं आ रहा था। मैंने वो पूरा टुकड़ा हजम कर लिया और मुस्कुरा कर कहा, मुकद्दस लुकासा ने सच कहा है। लीगू के जायके ने मुझे एक नई लज्जत से रूशनास कराया है। मैं इस मुकद्दस तोहफे के लिए लुकासा का शुक्रगुजार हूँ। लुकासा ने जवाब देने के बजाय हाथ उठाकर दोबारा इशारा किया। लुकासा का इशारा मिलते ही लड़की ने थाल से गोश्त के 2 और टुकड़े मेरी जानब उछाल दिए। जब एक टुकड़ा खा लिया था तो दूसरे में क्या था? मैं इन्हें भी अपने पेट के जहन्नम की नजर कर दिया। लुकासा की आंखें फरते हैरत से खुली हुई थी। उसने लड़की को बाहर जाने का हुक्म दिया। कमरे में जब हम दोनों तनहा रह गए तो लुकासा ने अपनी हैरतों पर काबू पाते हुए इसी तंदूर लेजे में मुझे मुहातिब किया। तुम्हारी खुद एतमादी और बर्दाश्त कोई नई बात नहीं, मगर ये बहुत कम लोगों में पाई जाती है। जजीरा तौरी के कयाम के दौरान तुमने वो इलाका पूरे तौर पर कबूल करने की जो कोशिश की है वो तुम्हें कुछ दिनों और जिंदा रखेगी, लेकिन जजीरा बागबान जजीरा तौरी से मुख्तलिफ है। यहाँ वही शख्स कदम जमा सकता है जिसके जिस्म पर बेशुमार आंखें हों। इसकी रहमतें साया गस्ता रहें, इसकी चाहत दिल में जागुज़ी रहे। मैंने एतमाद से कहा, मैं ये सब कुछ इसकी नजर में अपने लिए कोई रियायत पैदा करने के लिए कर रहा हूँ। मुझे यकीन है कि मेरी रियासत रायगा नहीं जाएगी। फिर मैंने दिल में कहा, अगर यही इसके कुर्ब का मकसूद है तो यही सही। अगर यही मकसूद में जिंदगी है तो फिर अपनी गर्दन हम कर देनी चाहिए। बाज़ औक़ात तालिब को इसका मकसूद जिंदगी नहीं मिलता। जजीरा बागबान पर तरबियत की मुद्दत बड़ी तवील भी हो सकती है। उसने नफरत से कहा, मुकद्दस लुकासा, अगर तुम ये समझते हो कि तुम मुझे आने वाली आजमाइश और वक्त का खौफ दिलाकर मेरे हक में कोई मुफीद काम कर रहे हो तो मैं गुजारिश करूंगा कि इसकी जरूरत नहीं है। तुम मुझे तरबियत के जुमला कवायफ से मुतल्ला करो। मुझे क्या करना होगा? मेरे लिए क्या हुक्म है? मैंने दिलेरी से कहा। कवायफ? लुकासा ने मुझे झिड़क दिया। तुम किस लहजे में बात कर रहे हो? ये दिलेरी नहीं, गुस्ताही है।